अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तुम क्या जानो, जब दिल डूबती नाव बन जाए तो इंसान की पूरी शख्सियत भांवर की जद में आ जाती है। मौत का आलम तो मैंने कबलस मौत देख लिया। अंग अंग तो ठंडा हो चुका है, एक झटका लगने की देर है। दिल की धड़कन भी थम जाए शायद, फिर तो जमाना ढूंढता रह जाएगा। बल्कि ढूंढे भी क्यों, मैं किसको इतनी अजीज होंगी जो मेरी मौत के बाद अपनी मौत की आमद तक मुझे याद करता रहे। बहुत बकवास करती हो तुम। इस तरह की सोचों ने तुम्हें गुल की बजाय कांटा बना दिया है। फजूल बकने की आदी हो चुकी हो। कुछ नहीं होगा। जैसे दुनिया भर में शादियां होती हैं उसी तरह तुम्हारी भी हो रही है। मैंने देख लिया है वडेरा उम्र को, जैसा भारी भरकम शख्स, बल्कि शख्सियत तुम्हारे जहन में है ना, वो कतई वैसा नहीं है। पढ़ा लिखा बाशऊर इंसान है। ये जो तुमने उसके बारे में अपने जहन को बड़ा गंदा ख्यालात से भर रखा है, इन्हें बाहर निकाल करो। बात कह चुकने के बाद फिजा ने झुरझुरी सी ली। इतनी ठंड में ये बेवकूफ लड़की उसे खींच खांच कर बागीचे में ले आई थी। अंदर के कमरे तो सभी मेहमानों से पुर थे और वो तन्हाई में फिजा से बातें करना चाहती थी। गुल, अगर मेरी कुल्फी जम गई ना तो हाशिम मुझसे ब्याह नहीं करेगा। ये लो, तुम मेरी शाल ओढ़ लो, सर्दी नहीं लगेगी, ये बहुत गर्म है। शाहजी कोयटा से लाए थे। उसने झट अपनी शॉल उसे उड़ा दी। मुबादा सचमुच अंदर ना चली जाए। मेरे रब्बा, इस लड़की को ढेरों ढेर अकल से नवाज, इसके पास तो बिल्कुल दिमाग नहीं। चादर ओढ़ते हुए फिजा ने दिल से गुल के लिए दुआ मांगी। तुम मेरा दर्द नहीं समझोगी तो और कौन समझेगा। वडेरा उम्र दराज, हाँ, वो जो धमकियां देता है, वो जो अपनी फूफी का बदला लेने के मंसूबे बनाए बैठा होगा। कौन जाने अगले ही रोज तलाक दे के निकाल बाहर करे या मेरे बाबा से हिसाब चुकता करने के लिए मेरे जाते ही दूसरा ब्याह रचा बैठे। गुल की आंखें भर चुकी थी, बस बहने को तैयार थी। मेरे खुदा, तुम्हें कौन समझाया लड़की, जरा ढंग की बात नहीं सोचती हो तुम। तुम्हारे बाबा ने दूसरी शादी की, तुम्हारा क्या कसूर। और फिर अगर वो अपनी फुप्पी यानी तुम्हारी अम्मा को इस कदर चाहता है तो वो तुम कजन से भी उसी तरह का खलूस रखता होगा, क्योंकि मोहब्बत अपने साथ साथ अतराफ को भी अहाते में लेने वाली शय है। जब वो तुम्हारी माँ की इज्जत करता है तुमको भी देगा। अब तो वो किस्सा भी पुराना हो चुका है यार। तुम्हारे नन्यान वाले अब तक बिल्कुल ठंडे पड़ चुके हैं। तुम्हारे बाबा के साथ अब उनका पहले की तरह मेल जोल है। और तो और तुम्हारे बाबा की दूसरी बीवी के साथ भी वो नॉर्मल है। अगर कोई ऐसी वैसी बात होती तो कुछ तो दिखाई देता। मुझे तो वो लोग बिल्कुल बेजर लगते हैं। तुम बिला वजह की परेशानियों से अपने जी का रोग लगाए बैठी हो। फिजा बेचारी उसे समझा समझा के हलकान हो चुकी थी। तुम नहीं जानती फिजा, हमारी बरादरी के मर्दों का गुस्सा बहुत अजीब होता है। सदियों झगड़े नहीं निमटते। ये किस्सा तो महज 6 बरस पहले का है। मैं जानती हूँ उमर दराज अम्मा का बदला मुझसे लेगा। सोचो कि गर्मी में शदीद ठंडक का भी उसे एहसास नहीं था। तुम भी किसी फितने की उड़ाई हुई बातों में आ चुकी हो। हसीना की बातों में आ गई हो। वो तो अव्वल रोज से तुमसे जलती है। कॉलेज में भी तुम्हें बेवजह सताती रहती है। अजीब लड़की हो, उसकी बातों पे तुमने यकीन कर लिया। खुदा के वास्ते अंदर चलो, जिस्म तो जम गया है, सांसें ना जम जाएं। मुरव्वतन और मजबूरन गुले राना को फिजा का साथ देना पड़ा। रजाई में दुबकने के बाद फिजा ने 5-7 गहरी गहरी सांसें ली। हीटर और रजाई की मुश्तरका गरमाइश के बाद गुल की बातों का जवाब देने की हालत में आई तो बोली, पता है, जब तुमसे वडेरा उमर दराज का नाम सुना करती थी ना, तो मेरे जहन में क्या खाका बनता था। लंबा चौड़ा 2 हेकल वजूद, बड़ी बड़ी मूछें, ये लंबी पगड़ी, कलफ लगी हुई गर्दन, दिल दहला देने वाली आवाज़। उफ, मुझे तो सोच के ही झुरझुरी सी आ जाती थी। लेकिन परसों जब मैं उससे मिली, देखा, बात की, तो कसम खुदा की दिल खुश हो गया। पता है वो कैसा है? कैसा है? उसके खींचे हुए नक्शे पे गुल की मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। आहा, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसी पर्सनालिटी तो मेरे वाले की भी नहीं। गुल को हंसी आ गई। ओहो, बड़ी कलियां खिल रही हैं होने वाले मजाजी खुदा की तारीफ सुनकर। वैसे वो बंदा है ही तारीफ के लायक। जब उसे पता चला ना कि मैं यानी कि फिजा हसन उनकी मुतवक्को शरीके हयात की बेस्ट फ्रेंड हूँ तो उनकी बातें यूं खिल गईं। उसने सामने रखी ड्रेसिंग टेबल पे चिपकी बनमानस की हंसती हुई तस्वीर की तरफ इशारा किया
और फिर गुल की खफा खफा आंखों में झांक कर शरारत से हंसती। गुले राना का ये ख्याल नहीं, यकीन सा था कि इस भरे जहां में कोई भी उसका अपना नहीं है। एक वजह तो उसकी फितरी हसासियत थी, दूसरा जिंदगी में यके बाद दीगरे चंद ऐसे वाक़यात थे जिनका असर उसने शिद्दत से लिया था। इंतहाई बचपन में वो अपनी फूफो जिनसे बहुत अटैच्ड थी, उनकी शादी होने पे खुद को तन्हा महसूस करने लगी। अम्मा ऊपर तले बच्चों की पैदाइश में मगन उसे बड़ी जानकर लापरवाही बरतने गई, ये सोचे और जाने बगैर कि ज़्यादा फतीन और हसास बच्चों को दीगर बच्चों के मुकाबले में ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत हुआ करती है। जवानी की दहलीज पे कदम रखते रखते वो ये समझ गई थी कि अम्मा जानबूझकर उसे नज़रअंदाज हरगिज़ नहीं करती हैं। बाबा साईं से भी वो बहुत मोहब्बत करती थी, वो भी तो उसकी हर जायज़ ख्वाहिश पूरा करने की सही में लगे रहते। उन्हीं की ख्वाहिश पर उसे सांगड़ की इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद कराची शहर के हॉस्टल में मज़ीद तालीम हासिल करने की इजाज़त मिली थी। वहीं उसकी दोस्ती कोठरी से आने वाली शोखो शंग सी फ़िज़ा हसन से हुई थी और खूब गहरी हो गई। नया नया कॉलेज शुरू हुआ था। उन्हीं दिनों उसे ये खबर मिली थी कि उसके इतने अच्छे बाबा साईं ने अपने एक दोस्त की बेवा से दूसरा निकाह कर लिया है और उसे अपनी हवेली में भी ले आए हैं। ये खबर उसे हैदराबाद में मुकीम छोटे मामू की बेटी हसीना से मिली थी, जो कि उससे 1 साल सीनियर थी। बाद में उसकी छोटी बहन सना ने भी इस खबर की तस्दीक कर दी। वो शौक ही तो रह गई थी। ये साल तो जैसे तैसे मुकम्मल कर लिया, लेकिन पढ़ाई से जी बिल्कुल उचाट हो चुका था। वो वापस अपने घर चली आई। फ़िज़ा बहुत खफा हुई थी कि जब इतनी कठिनाइयों से दाखिला ले ही लिया था तो तालीम मुकम्मल भी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन उसे तो बस अपनी सी सख्ती भी लगती माँ का दर्द बटाने का भूत था, जिसने उसकी वापसी पर कोई रिस्पॉन्स ही ना दिया। क्योंकि घरेलू बखेड़ों, बाबा से कुल वक्ती झगड़ों और सोतन के जलापे से उन्हें फुर्सत ही ना मिलती थी। बाबा तो अपनी सी कोशिश करते थे कि सबसे उसी तरह बर्ताव करें, लेकिन बात पहले वाली फिर भी नहीं हो सकती थी। शायद उन्हें अपनी इस जज्बाती गलती का अंदाज़ा भी हो चुका था, मगर तब तक तो चिड़ियाँ खेत चुग गई थी। भाई सारे उसके छोटे थे, सबसे बड़ा भी 8वीं में ज़ेरे तालीम था। ना जाने ये घर के बिखरने का असर था कि उसका अपना दिल ही ना लगता था, कि पढ़ाई में बिल्कुल सिफर था। बाबा ने उसे एक बड़े स्कूल के बोर्डिंग में भेज दिया। छोटी बहन मैट्रिक में थी, हर वक्त किताबों में सर दिए बैठी रहती। बाकी 2 छोटे बहन भाई थे, उन्हें अभी इब्तदाई तालीम और खेल कूद से फुर्सत ना थी। उसे लगता कि वो भरे जहां में अकेली है। वो तो खुदा का करना ऐसा हुआ कि फ़िज़ा के एसपी बाब की पोस्टिंग इत्तफाक से सांगड़ स्टेशन हो गई। इस तरह फ़िज़ा और गुल का मेलजोल बरकरार रहा। आधे दिन फ़िज़ा के हॉस्टल में कटते, आधे सांगड़ में गुजरते। पहले जो गुल ये समझती थी कि फ़िज़ा उसकी बेहतरीन दोस्त है, बाबा की तरफ से लगे धचके ने तो जैसे हर शय से उसका एतबार ख़त्म कर डाला। जब फ़िज़ा अपने मंगेतर हाशिम के बारे में बातचीत करती, उसे याद करती, तो गुल को लगता ये भी मुझे नहीं चाहती, ये मुझसे ज़्यादा हाशिम से मोहब्बत करती है। लेकिन फ़िज़ा उसे अक्सर समझाया करती, मोहब्बत इतनी मुख्तसर नहीं हुआ करती कि किसी एक को देने से ख़त्म हो जाए। अलग अलग लोगों से हमारे दिल में अलग अलग तरह की मोहब्बत होती है। मुझे तुमसे बहुत मोहब्बत है, अपनी दोस्तों में सबसे ज़्यादा तुमसे प्यार है। इसी तरह मुझे अपनी माँ से भी प्यार है। अपने अब्बू से जो मोहब्बत है वो माँ वाली मोहब्बत से बिल्कुल मुख्तलिफ है। बहन भाइयों से मोहब्बत की नौइयत मुख्तलिफ है और हाशिम से लगाव इन सब से हट कर है। गुल पर लेकिन कोई असर ना होता था। शायद वो ज़्यादा तवज्जो चाहती थी। वो कहती थी कि दुनिया में कोई एक तो फ़र्द ऐसा हो जो हमें सारी दुनिया से ज़्यादा चाहे, मगर उसे तो यूँ लगता था कि कोई ज़्यादा तो क्या, थोड़ा भी उसे ना चाहता था। सब की अपनी अपनी दुनिया है जिसमें वो बखुशी मगन रहते हैं, फिर मुझे क्यों कोई चाहेगा। एक बार उसकी ताज़ा जिनकी नई नई शादी हुई थी, वो उनके घर रहने आई हुई थी। हर वक्त अपने मियाँ के नाम की तस्बीह पढ़ा करती थी। अल्लाह, वो इतने अच्छे हैं, इतना ख्याल रखते हैं। उनकी बातों पे गुल उन्हें रश्क से देखती रहती, लेकिन दिल था कि मज़ीद वहमों का शिकार हो चुका था। उमर दराज ने तो इतनी बड़ी धमकी दे डाली थी कि अगर वो किसी खुशफहमी की मुर्तकिब होना चाहती भी तो ना हो सकती थी। इसी उधेड़बुन के साथ वो दुल्हन बनकर बड़ी हवेली में आई कि उससे उसकी माँ का बदला लिया जाएगा। खौफ के मारे उसका जी डोलता रहता था, जुबान चुप रहती। उमर दराज की वारिफ्ता निगाहें उस पर पड़ती थी। यूँ लगता कि ड्रामा है, अदाकारी है। ये मुझे अपनी मोहब्बतों का भरपूर यकीन दिलाएगा और फिर झटके से मुझे अकेला छोड़ जाएगा। सो गुल ने फैसला कर लिया कि वो उससे मोहब्बत करेगी ही नहीं।
ہر قسم کی صورتحال کے لیے اپنے آپ کو ہر لمحہ تیار رکھے گی۔ رب کے واسطے عمر سائیں، ایسی نثار ہوتی نظروں سے نہ تکا کریں، جی ڈول جاتا ہے ایمان سے۔ عمر دراز اسے اس کی حیات تصور کرتے ہوئے مزید رومانٹک ہو جاتا۔ کبھی کبھی گل کا اپنا دل مچل اٹھتا کہ آنکھ بند کر کے عمر دراز کی نگاہوں زباں پہ ایمان لے آئے، لیکن وہی دائمی خوف جھٹ پٹ اسے اپنے احاطے میں لے لیتا اور وہ کسی نہ کسی طرح عمر دراز سے دامن بچاتی رہتی، لیکن یوں لگتا تھا جیسے وہ تو اس کا ازلی دیوانہ ہو۔ گل، تم جب میری نگاہوں کے سامنے ہوتی ہو نا تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے اطراف کی ہر شے پہ دھند چھا گئی، سب کچھ ختم ہو گیا، بس ایک تم ہو، ایک میں ہوں۔ مجھ سے اتنا شرمایا مت کرو، میرے سامنے بیٹھی رہا کرو، میرا بس چلے نا تو تمام عمر تمہیں اپنے سامنے بٹھا کے تمہارے یہ دہکتے رخسار دیکھتا رہوں۔ اور گل کا دل پھر سے پسیجنے لگتا۔ کاہے تڑپاتی ہے، بھول جا سب کچھ اور نثار ہو جا اپنے محبوب پہ، کوئی اندر سے پکارتا۔ نہیں نہیں، جان سے میں کبھی نہ آنا، مرد کا تو کام ہی باتیں بنانا ہے، پیار جتا کر عورت کو تسخیر کر لینا۔ جہاں خبر ہوئی عورت ہر طور عیاں ہو چکی ہے، جی جہاں سے نثار ہو چکی، تو رخ موڑ کے کسی اور مہم پہ چل پڑتا ہے۔ پتہ ہے گل، میں پہلے بھی اکثر تمہیں ساری ساری رات سوچا کرتا تھا، اب جب تم میری نظروں کے سامنے ہوتی ہو تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے یہ سب خواب ہو۔ چاہتا ہوں تمہیں بار بار چھو کر اس احساس کو تقویت دے سکوں کہ تم میرے خوابوں کی تعبیر ہو، خواب نہیں ہو۔ کہو نا، تم میرا خواب ہو کہ تعبیر؟ مجھے خود تو یقین آنا ناممکن ہے۔ اپنی زبان سے اقرار کرو کہ تم وہی ہو جس کا مجھے برسوں انتظار تھا۔ دھیما دھیما مخمور لہجہ، دل تو کیا روح میں اترتا اگر وہ ان الفاظ کو بھلا چکی ہوتی کہ اس نے ہمارے گھر کی بیٹی پہ سوتن کا عذاب لا کے رکھا ہے، ہم اس کی بیٹی کو مزہ چکھائیں گے۔ آج سے بہت سال پہلے اس نے عمر دراز کے یہ الفاظ اس کی ماں سے بات کرتے ہوئے سنے تھے۔ اس کے بعد تو اس میں کبھی عمر دراز کا سامنا کرنے کی ہمت نہ ہوئی، اسی لیے تو آج جب وہ جو اس کی محبت اور چاشنی سے پر لہجے میں ڈوبنے ہی والی ہوتی تھی، پھر سے خوف میں مبتلا ہو جاتی، ایسے ہراساں اور پریشان انداز میں اسے دیکھتی کہ عمر دراز ششدر رہ جاتا۔ تمہیں کیا ہو جاتا ہے گل؟ لگتا ہے تم میرے سامنے ہو کر بھی میرے قریب نہیں ہو، مجھے اپنی پریشانی کہہ کر اپنا من ہلکا کیوں نہیں کر لیتی؟ وہ کبھی کبھار ذرا خفا بھی ہو جاتا۔ کیا میری جگہ کوئی اور لینے والی ہے؟ گل کے باہیں میں بول اٹھے۔ ہیں؟ وہ حیران ہو کر پھر شرارت سے مسکرانے لگا۔ انہی باتوں سے پتہ چلتا ہے مجھے کہ تم سچ مچ والی میری بیوی ہو۔ شوق ہنسی بھی گل کو بری لگنے لگتی۔ وہ خوف زدہ ہو کر عمر دراز کو دیکھے جاتی۔ کیا سچ مچ عمر سائیں کوئی اور آپ کی زندگی میں آ گیا ہے؟ گہرا شکی اور متاسف لہجہ تھا۔ عمر نے مسکراتی پیار لٹاتی نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کے شانے تھام لیے۔ تم پر سے ہٹے تو کہیں نظر جائے۔ اس وقت تو لگتا تھا کہ یہ سچ ہی بول رہا ہے، مگر کیا فائدہ، ایک نہ ایک روز تو یہ بھی مجھے گھاؤ لگائے گا ہی۔ کون اعتبار کر کے اپنا غم دوبالا کرے؟ بڑے بڑے فلسفیوں کا کہنا ہے کہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اس سے وابستہ ہر شے سے محبت کرنے لگتا ہے، لیکن عورت کی نفسیات تو شاید حکیم لقمان بھی نہ سمجھ پائے تھے۔ ہر بیوی کو اپنا شوہر دنیا کی ہر شے سے بڑھ کے عزیز ہوتا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں وہ اس سے وابستہ چیزوں سے کیوں حسد کرتی ہے، خواہ وہ شوہر کی ماں ہو، دوست اقارب سے میل جول ہو کہ دوسری بیوی۔ بھائی محبت کرنے والے کو تو محبوب کی ہر ادا، ہر پسند سے محبت کرنی چاہیے نا۔ عمر بہت باتونی تھا، اسے اس بات کا دکھ تھا کہ اسے اتنی کم گو سہمی سہمی سے بیوی کیوں ملی، پھر بھی وہ گلے سے عشق کی حدوں تک محبت کرتا۔ شادی کے بعد سے اس کی زبان سے نکلا ہر لفظ گل کی تعریف میں ادا ہوا کرتا، ہر نگاہ میں وارفتگی، ہر دھڑکن میں گلے کے نام کی لے، یوں جیسے اس کے بغیر زندگی ہی نہ رہے۔ وہ تھی کہ حتی المقدور اس سے پرے رہنے کی کوشش کرتی۔ سارا گھرانہ یعنی چچا یا تایا زاد اس کا مذاق اڑاتے۔ عمر دراز کا تو نام ہی کیس رکھا جا چکا تھا۔ عمر دراز کو اپنی گھر والی کے سوا کچھ سوچتا ہی نہیں، سب اسے چھیڑتے۔ عمر دراز صاحب ہیں کہ جواب نے اپنی شریک زندگی کی تعریف میں کلابے ملانے لگتے تھے۔ کچھ ہوش نہیں تھا زمینوں کی دیکھ بھال کون کر رہا ہے اور جو مقدمے برسوں سے چلتے آ رہے ہیں ان کی پیشی کون بھگت رہا ہے۔ نئے نئے بیاہ کا سوچ کر بزرگ حضرات بھی کچھ سختی نہیں برت رہے تھے۔ کام سنبھالنے کے لیے سینکڑوں ملازم موجود تھے، فکر کی کوئی خاص بات تھی بھی نہیں۔ اس روز فون کی پہلی گھنٹی پر عمر دراز نے فون اٹھایا تھا۔ ہیلو، کون؟
آپ کو شوق کھنکتی آواز سماعتوں میں رس کھول گئی۔ بڈیرا عمر دراز، اپنی بیوی کو بلاؤ۔ ہیں آپ کون؟ اس انداز تخاطب پہ وہ حیران ہی تو رہ گیا۔ ہم اس کے چاہنے والے پرانی دوست ہوں، آپ کیا جانے۔ مخاطب نے نام بتانا شاید بہتر نہ سمجھا، لیکن چند لمحے غور کرنے کے بعد ہی عمر دراز سمجھ گیا اور گہری مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا، اچھا تو آپ ہیں؟ جی ہاں ہم ہی ہیں، پلیز بلوائیے نا گل کو۔ ایک منٹ، گل تمہارا فون ہے۔ گل اپنے بال سلجھا رہی تھی جب اس نے بتایا۔ ارے فضا کی بچی، اب یاد آئی ہے میری ذلیل، اتنے دن کہاں مر گئی؟ فضا کی آواز سن کے وہ خوشی سے اچھل پڑی۔ اللہ، کیوں مروں میں ابھی سے؟ ابھی تمہیں شادی بھی ہونا ہے۔ کب ہو رہی ہے؟ ہائے کیا بتاؤں، تم ہی کچھ کرو۔ ہاشم کو تو ڈاکٹری مکمل کرنے کا شوق ہے، ادھر ہم مرے جا رہے ہیں اور ادھر وہ کچھ سمجھتا نہیں۔ فضا دکھ بھرے انداز میں بولی تو گل کو ہنسی آ گئی۔ میرے میاں سے دوستی کرا دو، منٹوں میں شوقین مزاج بنا دیں گے۔ گل کی یہ ہنسی اور یہ طرز گفتگو عمر دراز کے لیے بالکل نیا اور اجنبی تھا۔ وہ تعجب کے عالم میں گل رانا کی ہنسی میں گم اس کے قریب آ کے بیٹھ گیا۔ گل تو فضا سے باتوں میں بالکل مگن تھی، اسے پتہ ہی نہ چلا۔ اللہ، کیا اتنی رنگین مزاج ہے عمر بھائی، بس نہ پوچھو تو اچھا، کچھ زیادہ ہی ہیں۔ وہ پھر سے ہنسی اور چہرے پہ آئی لٹ انگلی سے کان کے پیچھے اڑس لی۔ ابھی کیا کر رہے ہیں؟ فضا کے سوال پہ گل نگاہ نہ دوڑا پائی۔ پلکوں کی چلمٹ اٹھتے ہی وہ سامنے دکھائی دیے، نگاہ وہیں خمار محبت اور وارفتگی کے باعث جھک گئی۔ انہیں کہاں جانا ہے؟ تم بتاؤ آج کل کیا کر رہی ہو؟ کرنا کیا ہے، پڑھائی سے فارغ ہوں، سوچ رہی ہوں کہیں گھوم پھر آؤں۔ تو یہاں آ جاؤ۔ گل کی پیشکش میں خلوص تھا، اندھا کیا چاہے دو آنکھیں کے مصداق وہ تو گل رانا سے ملنے کے لیے ہر وقت تیار رہتی۔ شادی میں وہ گل کے گھر پہ کافی دن قیام پذیر رہی تھی اور ولیمے میں حیدرآباد گل کے سسرال آ کے جلد ہی چلی گئی تھی، لیکن بڑی حویلی کی خوبصورتی سے خاصی متاثر ہوئی تھی۔ اسی وقت سوچ لیا تھا اگر گھر سے اجازت ملی تو گل کے پاس رہنے ضرور آئے گی، اور اجازت وہ لے چکی تھی۔ گل کے معمولی اصرار کی دیر تھی۔ تمہارے گھر کے لوگ برا تو نہیں مانیں گے؟ ارے نہیں بھائی، یہ حویلی تو نام کی حویلی ہے، سب کے پورشنز علیحدہ ہیں، اور پھر یہ گاؤں تو ہے نہیں، اتنا بڑا حیدرآباد شہر ہے، یہاں کے مکین بہت بڑے دل کے لوگ ہیں، الٹرا ماڈرن نہ صحیح ماڈرن ضرور ہو چکے ہیں۔ اندازہ تو ہو چکا ہوگا شادیوں میں۔ بہت سنبھل کے بولنے کے باوجود اس کا لہجہ سندھی ہی رہتا۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں آ رہی ہوں۔ موسٹ ویلکم۔ گل نے مسکرا کے فون بند کیا۔ عمر ہنوز گم گشتہ کیفیت میں اسے تکے جا رہا تھا۔ بلاخر گل کو اس کے چہرے کے آگے ہاتھ لہرا کے ہوش میں لانا پڑا۔ ایک طویل گہری سانس کے ساتھ اس نے پلکیں جھپکائیں۔ تو کوئی خوش نصیب ہے اس جہاں میں جس کے لیے تم اتنی دلکش مسکان، دھنکدار ہنسی کے خزانے لٹاتی ہو؟ جواب میں گل رانا ایک لفظ بھی نہ کہہ سکی، خاموشی سے اٹھی اور پھر سے بال سلجھانے لگی۔ میں چاہتا ہوں گل، تمہیں ہر وقت تمہیں ہنستا مسکراتا دیکھوں، خواہ اس کے لیے مجھے کوئی بھی قربانی دینی پڑے۔ مجھے تمہاری ایک ایک مسکان اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے۔ سب بناوٹ، جھوٹ ہے، فریب ہے، جال ہے، مجھے الجھانے کے بہانے۔ پاگل مت بن گل، پاگل مت بن، مت پڑ جھوٹی محبتوں کے چکر میں۔ چوٹی میں بل دیتے وہ دل میں سوچ کے رہ جاتی۔ عمر کھڑا ہو کر اس کے شانے تھام کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پوچھنے لگا، مجھ سے اتنا گھبراتی ہو، کتراتی ہو کیوں؟ نہیں تو وہ نظر جھکا کے صرف اتنا کہہ پائی۔ اس پر بھی عمر دلکشی سے مسکرایا اور کہا، بس مجھے اعتبار آ گیا۔ آتے ہی ایک ایک فرد سے فضا فری ہو گئی تھی۔ اکثریت تو شادی کے دوران ہی اس کی گرویدہ ہو چکی تھی، اب لگتا تھا یہ بھی ان کے گھرانے ہی کا ایک فرد ہے۔ اپنے مخصوص بول انداز میں کھانے کی میز پہ بیٹھی اس روز بھی وہ پلہ مچھلی کے بے شمار کانٹے چھانٹ چھانٹ کے کھاتی ہوئی مسلسل اس ذائقہ دار ڈش کی تعریف میں رطب اللسان تھی۔ اس کے کانٹے نکال کے نہیں کھائے جاتے، یہ تو اس طرح تلی ہوئی ہے کہ کانٹوں سمیت چبا لی جائے۔ گل نے کہا، نہ بابا، پھنس پھنسا گیا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، مجھے اپنے سٹائل میں کھانے دو۔ واہ، مزہ آ گیا۔ گل کی رائے کو نظر انداز کر کے وہ ہنوز کانٹے نکالتے ہوئے ہی کھا رہی تھی۔ عمر دراز کو تو ہر لمحہ یہ حیرانی ہو رہی تھی، گل اور فضا کے مزاجوں میں زمین اور آسمان کا فرق تھا، پھر بھی دوستی بے انتہا تھی۔ اسے یہ شرارتی، باتونی، سانولی سلونی، تیکھے تیکھے نقوش کی، ہر دم مسکرانے والی لڑکی اچھی لگی تھی، جس کے آتے ہی گل رنا کا وجود بھی مسکراہٹوں کا مسکن بن گیا تھا۔ عمر کا بس نہیں چلتا تھا وہ کس طرح اسے ہر لمحے اسی طرح خوش رکھے۔ وہ فضا کا شکر گزار بھی تھا۔
فضا آپ تو یہیں رہ جائیں، آپ کے آنے سے ہمارے گھر میں بہاریں اتر آئی ہیں۔ کیا مطلب؟ ہمیشہ کے لیے؟ فضا نے آنکھیں حیرانی سے پٹ پٹائیں اور پھر ہنس دی۔ یہ جملہ اگر گل نے کہا ہوتا تو وہ جھٹ کہہ ڈالتی، نہ بابا، مجھے تو ہاشم کا گھر بسانا ہے، یہاں کیوں رہ جاؤں؟ فی الوقت وہ عمر دراز کے لحاظ میں چپ ہو گئی۔ عمر دلچسپی سے ہنستی ہوئی فضا کو دیکھ رہا تھا اور گل کی مشکوک نگاہ عمر پہ تھی۔ کھانا ادھورا چھوڑ کے وہ کھڑی ہو گئی، یوں لگ رہا تھا جسم سلگنے لگا ہو۔ کیا ہوا؟ کھڑی کیوں ہو گئی؟ عمر نے اس کی طرف دیکھا، شکوہ کناں نظروں سے اسے دیکھتی ہوئی وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ میرا پیٹ بھر گیا، صاف محسوس ہو رہا تھا اس کے چلے جانے کی وجہ کچھ اور ہے، اور عمر سے یہ خفگی کہاں برداشت ہو سکتی تھی۔ وہ بھی پیچھے پیچھے اندر چلا آیا، جبکہ فضا حیرانی سے دونوں کو دیکھے گئی۔ کیا ہو جاتا ہے گل؟ وہ اس کے مقابل بیڈ پہ آ بیٹھا۔ طبیعت خراب ہے؟ اچانک سر میں تو درد نہیں ہو گیا یا کسی بات پہ خفا ہو گئی ہو؟ ہر سوال کے جواب میں گل چپ رہی تو اس نے گل کی ٹھوڑی اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی سے اوپر اٹھائی۔ تمہیں معلوم ہے نا، مجھ سے تمہاری خفگی برداشت نہیں ہو سکتی، قسم سے روح فنا ہونے لگتی ہے۔ تمہاری آنکھوں میں اداسی کی دھند دیکھ کر مجھے بتاؤ کیا ہوا؟ اس کا انداز کچھ ایسا تھا کہ گل کو اپنے گھٹیا خیال پہ شرمسار ہونا پڑا۔ وہ فوراً اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی۔ فضا پلہ مچھلی سے مکمل انصاف کرنے کے بعد فارغ انداز میں بیٹھی عمر دراز کی کزن سے باتیں بگاڑ رہی تھی۔ گل کو آتا دیکھ کے مسکرائی۔ کل تک ان لوگوں کی زبانی وڈیرے عمر کی داستان عشق سنی ہی سنی تھی، آج تو اس نے ایک چھوٹا سا نمونہ بھی دیکھ لیا۔ صحیح کہتے ہیں یہ سب، ان کا نام تو کیس ہونا چاہیے تھا۔ تم کو بس مذاق اڑانے کا موقع چاہیے، اگر یہ ایسے ہیں تو میرا کیا قصور؟ وہ شرما گئی۔ بائی دا وے ہوا کیا تھا؟ یکایک اٹھ کے کیوں چلی گئی تھی؟ وہ اب تک اس بات کا اندازہ نہ لگا پائی۔ کچھ نہیں یار، اس نے دھیرے سے کہا۔ وہ اپنی فضول سوچ پہ اتنی شرمندہ تھی، فضا کو کیا بتاتی۔ ہم تو اس کو بھی آپ کی آمد کا اعزاز مانتے ہیں، اس لیے تو کہا تھا آپ کو کہ آپ ہمیشہ یہیں رہ جائیں تاکہ یہ ہمیشہ یوں ہی مسکراتی رہیں، ہنستی رہیں۔ عمر دراز نے دوبارہ پیشکش کی۔ اچھا جی، آپ مجھے یہاں فل ٹائم مسخری کی حیثیت سے رکھنا چاہ رہے ہیں؟ اچھی بات ہے۔ وہ خفا ہوئی تو عمر ہنس دیا۔ میں عمر سے محبت نہیں کرنا چاہتی فضا، میں نہیں چاہتی کہ محبت کرنے لگوں اور پھر وہ مجھے دھتکار دے، میں سہ نہیں پاؤں گی۔ میری اماں بہت بڑے دل کی مالک تھی، انہوں نے تو برداشت کر لیا، لیکن اگر مجھ پہ یہ عذاب سوار ہوا تو میں کبھی زندہ نہیں رہ پاؤں گی۔ اف، تمہیں کیسے سمجھایا جائے؟ وڈیرا عمر ان مردوں میں سے نہیں، کتنا چاہتے ہیں تمہیں، کس قدر تمہارا خیال رکھتے ہیں، تمہاری آنکھ کی ذرا سی اداسی تم سے برداشت نہیں ہوتی تو کیوں تمہیں آنسو بہانے دیں گے؟ بہت بڑی بے وقوف ہو تم، اتنی شدید محبتوں سے دامن چھڑا کر اچھا نہیں کر رہی۔ وہ بیچارے تو دن رات تمہارے آگے پیچھے پھرتے ہیں۔ فضا نے متانت بھرے انداز میں گل کو دیکھتے ہوئے سمجھانے کی کوشش کی، اور تو اور ہزار بار خود کو ملامت کرنے کے باوجود وہ فضا پہ شک کرنے لگی، یعنی عمر دراز اسے فضا میں غیر معمولی دلچسپی لیتے ہوئے محسوس ہونے لگے۔ آج کل تو وہ تمہارے آگے پیچھے بھی پھرتے ہیں۔ گل کا دل تو چاہا کہہ دے، لیکن چپ ہو گئی۔ عمر اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑا نیچے لان میں بیٹھی فضا اور گل کو باتیں کرتا دیکھ رہا تھا۔ وہ دیکھو، تمہارا مجنوں بے چینی سے تمہیں تک رہا ہے، اندر ہی اندر مجھے گالیاں بھی دے رہا ہوگا کہ یہ کیا بلا آ گئی جو میری نئی نویلی بیوی کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ وہاں کیا کر رہے ہیں وڈیرا عمر؟ آ جائیے نیچے۔ میں نہیں چاہتا آپ لوگوں کی پرسنل گفتگو میں مخل ہونے کی جسارت کروں۔ فضا کے انہیں بلانے پر انہوں نے بڑے دھیمے انداز میں جواب دیا۔ فکر مت کریں، میں اس دخل در اندازی کا بدلہ قطعی نہیں لوں گی۔ اس نے پھر سے تیز آواز میں کہا۔ آپ سے کیا وعید؟ وہ سوچ رہا تھا لڑکیوں کو اسی طرح شوق ہونا چاہیے، سہمی سہمی نہیں رہنا چاہیے جیسے کہ گلیرانہ ہمہ وقت رہا کرتی ہے۔ کاش میں گل کے چہرے پہ دائمی مسکراہٹ بکھیر سکوں، کاش میں گل کی آنکھوں کا انجانا خوف مٹا سکوں اور اس کی جگہ محبت کے رنگ بھر سکوں۔ گلیرانہ سے برداشت نہ ہوا۔ اچھا، اب باتیں ختم کرتے ہیں، دیکھو تو ذرا رات کے 10 بج چکے ہیں، مجھے بھی نیند آ رہی ہے۔ وہ اجازت چاہنے لگی۔ فضا شوخی سے بولی، یعنی کہ وڈیرا عمر دراز نے آنکھوں ہی آنکھوں میں پٹیاں پڑھا دی ہیں تمہیں؟ حیرت ہے، مجھے پتا بھی نہیں چلا۔ اچھا جی، زندگی رہی تو بکیا نوک جھوک سویرے ناشتے کی میز پہ ہوگی۔ وہ بھی اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ عمر دراز کھڑکی بند کر کے بیڈ پہ آ بیٹھا اور گلیرانہ کے اوپر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ یہ اس کی خام خیالی ہی تھی کہ وہ وڈیرا عمر دراز سے محبت نہ کرنے میں کامیاب رہی تھی۔ وہ آنکھ چرا سکتی تھی مگر دل پہ قابو نہیں رکھ سکی۔ اگر ایسا ہوا تھا تو پھر یہ جلن، حسد، چہمانی
وہ اس سے بچنے کی کوشش میں اس پہ خاصی توجہ دیتی تھی کہ کب وہ مجھے دیکھتا ہے، کب کیا کہتا ہے، کب کیا کرتا ہے۔ پھر جب شدت سے محسوس ہونے لگتا تو آنکھیں اور کان بند کرنے کی کوشش کرنے لگتی۔ یہ کیا ہو رہا ہے گلیرانا، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ عمر دراز تیرے دل میں تیزی سے اترنے لگا ہے، روح میں بسنے لگا ہے۔ ارے نہیں، میں تو کبھی عمر سے محبت نہیں کروں گی۔ وہ سر جھٹک دیتی مگر دل کو کہاں لے جاتی جس کی ہر دھڑکن عمر عمر کہنے لگی تھی۔ اور پھر فضا بھی سانگڑ واپس چلی گئی۔ گل اداس ہونے کی بجائے پرسکون ہو گئی کہ اچھا ہوا چلی گئی۔ اس نے اپنے آپ کو سمجھانا بھی چاہا کہ میرا شک بے بنیاد ہے، لیکن پھر سے عجیب عجیب سوچیں ذہن میں چلی آئیں۔ خاص طور پہ اسے زیادہ جلن تب ہوتی جب بات بات پہ عمر دراز اسے یاد کرتا۔ بہت اچھی لڑکی ہے، لڑکیوں کو اتنا ہی ہنسمکھ ہونا چاہیے۔ وہ ہر ایک سے اسی طرح اپنائیت سے ملتی ہے، اس کا مزاج ایسا سبھی کے لیے ہے۔ شکی نظروں سے دیکھتی ہوئی گل نے جتانا چاہا کہ اس کا یہ رویہ خاص الخاص عمر دراز کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے تھا۔ یہی تو انوکھی ادا ہے اس کی، لگتا ہی نہیں وہ لڑکی کبھی اجنبی رہی ہو۔ گل نے سلگ کے عمر کو گھورا۔ زیادہ اچھی لگی ہے تو ملایا کریں سانگھڑ جا کے۔ ہاں ہاں، جب بھی جاؤں گا اسے ضرور مل کے آؤں گا۔ اس کا لہجہ عام اور سادہ تھا لیکن گل دل میں لا گئی۔ ارے تم کو بھی تو میکے گئے کافی دن ہو چکے ہیں، کسی دن پروگرام بناؤ نا۔ نہیں، میرا دل نہیں لگتا میکے میں، ویسے بھی بابا اماں سبھی تو ہفتہ بھر قبل مل کر گئے، اپنی چھوٹی ماں سے ہی ملاؤ۔ گل نے منہ بنایا۔ مجھے بھی اسی طرح جلن ہوتی تھی اسے دیکھ کر، بلا وجہ میری اتنی پیاری پھپھو کو دکھ دینے چلی آئے۔ دل تو چاہتا تھا تمہاری سوتیلی ماں کو جان سے مار ڈالوں، لیکن رفتہ رفتہ غصہ ٹھنڈا پڑتا گیا۔ ظاہر ہے جب پھپھو اماں نے انہیں قبول کر لیا، تمہارے بابا اپنی غلطی پہ شرمندہ ہوئے اور پھر وہ عورت یعنی تمہاری سوتیلی ماں بھی بے ضرر ہی نکلی تو میں کاہے کو جان جلاتا رہتا، وگرنہ میں نے تو جانے کیا کچھ کرنے کا سوچ لیا تھا۔ وہ مسکرایا اور کچھ توقف کے بعد پھر بولا، اب سوچتا ہوں تمہارے بابا کو بھی شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، دوسری شادی کوئی خلاف شرع اور قانون تو نہیں۔ لوگ تو عام طور پہ 3 4 شادیاں کرتے ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں، یہ تو ہم لوگوں نے دوسری شادی کو ایک گناہ بنا دیا ہے۔ آپ مرد ہیں نا اس لیے ایسا کہتے ہیں، کسی عورت کے دل سے پوچھیں، مثلا میری اماں سے، خود مجھے علم ہے کیا کیا مسائل اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ سب سے زیادہ تو حساس اولاد پہ اثر پڑتا ہے جو آئندہ زندگی میں مشکلات کا شکار ہو کے رہ جاتے ہیں۔ دوسری یا تیسری شادی کرنا آسان ہے، کر کے نبھانا بہت مشکل۔ عورتیں بیچاری تو جل کڑ کے رہ جاتی ہیں، اور اگر اسلام میں ایک سے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے تو ساتھ بہت کڑی شرط ہے، یعنی انصاف قائم رکھنے کی، جو عموماً مرد نہیں رکھ سکتے۔ جانے کیوں اس پل سے لگا تھا عمر دراز اس کا ذہن کسی اور طرف بنانا چاہتے ہیں۔ پوچھنا بھی چاہتی تھی کہ آج وہ دوسری شادی کے حمایتی کیسے ہو گئے، لیکن حسب عادت زبان پہ تالے ڈالے بیٹھی رہی۔ پھر کچھ عرصے بعد عمر دراز مصر ہو گیا کہ وہ اسے سانگھڑ ضرور لے کر جائے گا، وہاں سے کراچی بھی ہوتے ہوئے آئیں گے، ایک دوست بہت دنوں سے انوائٹ کر رہا ہے۔ بات لینا خواستہ گل جانے پہ راضی ہو گئی۔ وہ سوچ رہی تھی کراچی اور اسے میکے سے ملوانے کا تو بہانہ ہے، دراصل تو فضا سے ملنا چاہ رہا ہے، جبکہ عمر دراز کے خیال میں اصل وجہ تو کراچی جانے کی یہ تھی کہ اس کا ایک دوست بہت وقت سے ان دونوں کو بلوا رہا تھا، اوپر سے بابا سائنوں سے کام کے سلسلے میں بھی کراچی جانے کو کہا۔ وہ تو بس ہر دم گلیرانا کو اپنے ساتھ دیکھنا چاہتا تھا، لہٰذا اسے بھی ساتھ لے جانے کو اس کے پیچھے پڑ گیا۔ گھر میں سب ان دونوں کو دیکھ کے بہت خوش ہوئے، حتیٰ کہ چھوٹی ماں نے بھی اسے سینے سے لگا کے خوب پیار کیا۔ بہن بھائی تو پیچھا نہیں چھوڑ رہے تھے، عمر کی بھی خوب آؤ بھگت کی گئی۔ دوپہر سے شام ہو گئی، باتوں باتوں میں وقت گزرنے کا بھی پتہ نہ چلا۔ عمر چاہتا تھا اپنے قریبی دوست کے ہاں گل کو بھی لے کر جائے، لیکن وہ کافی تھکی ہوئی تھی، سو ٹال مٹول کر گئی۔ عمر کو اکیلا جانا پڑا۔ گل اپنے کمرے میں آرام کرنے چلی آئی، تھکن ضرور تھی مگر نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس کا کمرہ جوں کا توں تھا، صفائی ستھرائی تو ہر روز ہوتی تھی، ادھر ادھر مختلف جگہ اس کے اور فضا کی محبت کے بقایا جات تھے۔ شادی سے قبل ایک رات قبل بھی وہ اور فضا اسی بیڈ پہ لیٹی باتیں کرتی رہی تھیں، وہی واہمے، وہی خوف، وہی شکوک تھے جو اب بھی گل کے دل کو جوں کے تو دیمک کی طرح چاٹ رہے تھے۔ فضا میری عزیز دوست، فضا میری جان، اس نے الماری پہ مارکر سے لکھا ہوا تھا۔ اسے پڑھ کے اسے فضا بہت یاد آئی، اور ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے ایک کونے میں چپکی ہوئی بندر کی تصویر، جسے فضا کبھی ہاشم کہتی تھی تو کبھی وہ ڈیرا عمر دراز کا نام دے ڈالتی۔ لکڑی کے پرانی طرز کے بیڈ کی پشت پہ رنگ برنگی نقاشی کی گئی تھی،
और बड़े बड़े शीशे भी जुड़े हुए थे जिनमें अपना चेहरा बआसानी देखा जा सकता था। फिज़ा कहती थी, तुम्हारी हवेली में 2 ही चीज़ें बची हैं जो सचमुच सिंधी सकाफत की आयनादार दिखाई देती हैं, एक ये बेड, दूसरी शाहजी गुल के ताया की जहाज़ी साइज कुर्सी। अगर तीसरी कोई शय शुमार कर ली जाए तो वो है गुले रना साहिबा। और फिज़ा की बात याद करके गुल मुस्कुरा दी। मसहरी के शीशे में अपनी शक्ल देखने लगी। गोल चेहरा, बड़ी बड़ी आंखें, छोटी सी नाक, छोटा सा दहाना और छोटी सी ठोड़ी। सूरज शक्ल से ही उसका सिंधीपन झलकता था। उस पे वो चुटिया भी तो बीच की मांग निकाल के बना लेती। फिज़ा को बहुत चिढ़ थी उसके हेयर स्टाइल से। जब उसे मौका मिलता अपना ब्यूटिशियन का हुनर गुले राना पे ज़रूर आजमाती। रना की बच्ची, कहाँ हो तुम? अगर वडेरा उमर ने आकर इतना ना दी होती तो तुम्हारे आने की मुझे खबर ना होती। धड़ से बिला तकल्लुफ दरवाज़ा खोलते हुए फिज़ा अंदर दाखिल हुई और धम से उसके करीब बेड पे आ बैठी। अरे, मैं तुम्हारे ही बारे में सोच रही थी। उसे देख के लाशौरी खुशी हुई। सोच रही थी? फ़ोन करना चाहिए था आते ही। तुम्हें इल्म है ना मैं तुम्हारे लिए किस कदर तड़पा करती हूँ। वो नाराज़गी से बोली तो गुल उसे अपने साथ लिपटा कर बोली, बस मेरी जान, थकन के बायस ध्यान ही नहीं आया। कसम खुदा की मैं तुम्हें ही याद कर रही थी। अच्छा मान लिया। वो तो अच्छा हुआ उमर भाई को ही ख्याल आ गया। दोस्त के घर जाने से कबल मुझे इत्तला दे दी और मैं फौरी तौर पर दौड़ी आई। गुल को जैसे झटका लगा। उमर साईं तुम्हारे यहाँ आए थे? शक ने सर उठाया। बहुत अच्छे हैं तुम्हारे उमर साईं, कसम से कितना ख्याल है उन्हें तुम्हारा। जानते हैं ना कि तुम मुझसे मिलकर खुश होती हो, इसलिए तुम्हारी खुशी का सामान किया, फिर दूसरे काम का सोचा। काश ऐसा ही हो, उसने कुड़ते हुए सोचा। फिज़ा मुसलसल इधर उधर की बातें करती रही लेकिन उसे तो कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। मुस्तकिल एक ही ख्याल सवार था। उमर साईं आए ही फिज़ा के लिए हैं, इसीलिए आते ही उसकी तरफ चले गए। फिज़ा की बातों का जवाब भी वो हूँ हाँ में देती रही। फिज़ा जल्दी में थी। हाशिम के घर वाले डेट फिक्स करने के लिए आने वाले थे, इसलिए बहुत सारे काम घर में करने पड़े थे। वो बहुत खुश थी कि अच्छा हुआ गुलेरना खुद ही आ गई, वरना इतनी दूर से आने में मुश्किल हो सकती थी। वो जल्दी ही चली भी गई, जबकि गुलेराना को तो यही गम चिमट गया था कि उमर साईं अब उससे दामन छुड़ाने लगे हैं। ऊपर से सितम यह हुआ कि घर आते ही उमर ने फिज़ा के मुतालिक पूछ लिया, फिज़ा आई थी या नहीं। रना तो पूरी जान से सुलग उठी। आप आते ही फिज़ा से मिलने क्यों चले गए? वो बिखर गई। उमर दराज हैरान ही तो रह गया। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं तो, कोई बहाना बनाने की ज़रूरत नहीं, मैं सब जानती हूँ। फिज़ा आपको अच्छी लगती है, उसी से मिलने आप मेरे बहाने सांगड़ आए, वरना सीधे कराची भी जाया जा सकता था। मैं तो पहले ही जानती थी एक ना एक दिन ये हो कर रहेगा, और हो रहा है। मगर याद रखें, फिज़ा आपकी पहुँच से बहुत दूर है। उसकी शादी तो कल ही हाशिम से तय होने वाली है। गुस्से में वो बोलती चली गई। ये भी ना सोचा उमर दराज पे क्या गुजर रही होगी। गुलेराना बस करो, क्या वाही तबाही बक रही हो? वो दबे दबे लहजे में घुरकने लगा। बक नहीं रही, सच कह रही हूँ। सच तो कड़वा ही लगता है ना। अगर यही सब करना था तो मुझे ड्रामे करने की क्या जरूरत थी? मैं तो अव्वल रोज से सोचे बैठी थी कभी आपसे मोहब्बत नहीं करूँगी, मगर आप तो कील कांटों समेत मैदान में उतरे थे। मुसलसल जंग लड़ते लड़ते मैं हारने लगी थी कि आप महाज छोड़ के भाग गए। क्यों उमर साईं, मेरा क्या जुर्म है जिसकी इतनी बड़ी सज़ा दे रहे हैं, वो भी मेरी करीबी दोस्त को लेकर? उमर दराज का पैमाना लबरेज ही तो हो गया। बेसाख्ता उसका हाथ गुल पे उठ गया। गुल बेड पे जा गिरी और तकिए में सर दिए सिसकने लगी, तो जैसे गुल की आंखों का पानी फिर उमर को होश में लाया। हाय, मैंने ये क्या किया? अपनी बीवी पे हाथ उठाया। एक शर्मिंदगी, दूसरे परेशानी, तीसरे हैरानी, कई किस्म के जज्बात का वो शिकार हो चुका था। दिल तो चाहा उसे थाम दे, अपने सीने में छुपा कर अपनी भरपूर मोहब्बत का यकीन दिला दे, मगर गुस्सा भी तो था कि वो बेवजह शक कर रही थी। कोई सर था ना पैर। सो वो चुपके से उसे रोता छोड़ के कमरे से बाहर निकल गया। रात के 8 बजे होंगे जब वो गुलेराना से छोटी सना से कह के कि वो कराची रवाना हो रहा है चला गया। साथ ये भी कहता गया, गुल से कहना वापसी में मैं सीधा हैदराबाद चला जाऊंगा, उसे लेने यहाँ नहीं आ सकूंगा। रात के खाने पे जब ये पैगाम गुल को मिला, खाना क्या खाक खाया जाता। उसने सारी रात रोते रोते काटी। अगला दिन भी उसने कमरे में बंद गुजारा। आखिर खुलकर सामने आ ही गया है ना मर्द जात, सदा का बेवफा, हर चाई झूठी मोहब्बतों का दावेदार। वो यही सोचती रही। शाम को फिज़ा ने फ़ोन किया, बड़े इसरार से उसे बुलाया कि उसके ससुराल वाले तारीख तय करने आ रहे हैं, वो ज़रूर आए।
तब गुल ने सोचा कि अगर उमर दराज के दिल में चोर था भी तो फिजा का क्या कसूर, बेचारी के फरिश्तों को भी खबर ना होगी, इसलिए चले ही जाना चाहिए। मैंने तुम्हें कल ही बता दिया था, फिर भी तुम इतनी मिन्नतें करवा के आई हो। फिजा ने उसे देखते ही हस्बे मामूल झाड़ना शुरू कर दिया। हाँ, बस वो तबीयत कुछ खराब थी। खैरियत? उसकी आंखों में शरारत थी। गुल भी शर्मा के रह गई। मेरी तो खैर है, अब तुम अपनी खैर मनाओ। कब की तारीख तय हुई? देखते हैं, शायद अगले माह की 10। हाशिम की डॉक्टरी मुकम्मल हो गई, होती रहेगी बाद में पूरी। फाकों में भी मरने वाली नहीं हूँ, इतना बड़ा बिजनेस भी तो है उनके पापा का। यानी अभी भी तालीम बाकी है? शादी के बाद कहाँ पढ़ा जाता है? सारे मर्द तेरे कैस की तरह नहीं होते माय डियर, हमा वक्त लैला लैला करने की आदत होती है। हाशिम की लैला तो उसकी मोटी मोटी किताबें हैं, शादी करने के लिए भी पता नहीं कैसे मान गया। मुझे तो खुद हैरत है। वैसे वडेरा उम्र हैं कहाँ, आए क्यों नहीं? कराची गए हैं? कल जब मुझे तुम्हारे बारे में बताने आए थे तब अम्मी ने ये खबर सुनाई थी, खुश भी हुए थे। ये भी कहा कि अपनी बहन की शादी की तारीख में ज़रूर आएंगे। कर दिया ना काम खराब। बड़ी मुश्किलों से हम 4 बहनों को एक भाई नसीब हुआ था और आज जनाब आए ही नहीं, कराची चले गए। वेरी सैड। फिजा नॉन स्टॉप बोले जा रही थी और उमर से नाराज़गी का इजहार कर रही थी जब ये गुलेराना के होंठ मारे हैरत के नीम वाह हो गए। वो क्या सोचते थे और ये क्या कुछ कह गई। घबराहट का शदीद तरीन दौरा पड़ने लगा। फिजा अपनी धुन में मगन खफगी का इजहार कर रही थी। कल तो बड़े बढ़ बढ़ के बोल रहे थे, अपनी बहन की शादी में भाई नहीं तो कौन शरीक होगा, और देखो तो पहले मरहले में ही पीछे हट गए। अच्छे भाई निकले। मुंह बोले तो फिर मुंह बोले ही होते हैं, सगे की बराबरी कौन कर सकता है। जितनी तेजी से फिजा की जुबान चल रही थी उससे कहीं ज्यादा तेजी से गुल के दिल की धड़कन चल रही थी। सर चकराने लगा था उसका और मजबूती से माथा जकड़ने के बावजूद वो गिर पड़ी। गुलेराना, क्या हुआ मेरी जान? फिजा ने दौड़कर उसे सहारा दिया। दूसरी तरफ उमर दराज कराची जाने की बजाय हैदराबाद ही चला आया था। दोस्त ने भी उसे बीवी के साथ बुलाया था, अकेले जाके क्या करता। दूसरा किसी काम को निपटाने में भी दिल न चाहा। उसे तो रह रह के गुल के ख्यालात पे हैरानी हो रही थी। उसके दिल में ऐसे ऐसे वसवसे हैं। खुदाया, इतना बड़ा शक, वो भी मुझ पे, जो दिन रात उसकी मोहब्बत का दम भरा करता है। मुसलसल सिगरेटें फूंकने लगा। फोन की बेल बजी तो उसने बड़ी बेदिली से रिसीवर उठाया। है हेलो। आवाज़ यकीनन फिजा की थी। उसे हैरानी हुई, रात के 9 बजे और आज के दिन उसने फ़ोन क्यों किया होगा? कौन? फिजा, मैं उमर दराज बोल रहा हूँ। अरे आप तो कराची में थे, मैंने आपका कराची का कॉन्टैक्ट नंबर लेने के लिए फ़ोन किया था। वो जल्दी जल्दी बोली। खैरियत? बिल्कुल खैरियत नहीं है, गुल की तबीयत बहुत ख़राब हो गई है। बिल्कुल अचानक वो बेहोश होकर गिर पड़ी, डॉक्टर को बुलवाना पड़ा। जब से होश में आई है आपको पुकार पुकार के रो रही है। फिजा की दी हुई इत्तला पे उमर परेशान हो गया। तमाम नाराज़गी खफगी बालाए ताक रख के उसी वक्त सांगढ़ रवाना हो गया। शायद मेरे थप्पड़ की वजह से ऐसा हुआ होगा। घर में किसी से भी उसने कुछ ना कहा, माँ सवाए इसके कि वो सांगढ़ जा रहा है। तायाजाद भाई ने हंस के कहा, तुम पक्के आशिक हो भाई, छोड़कर ही क्यों आए थे कि रातों रात जाना पड़े। दीवानावार तेजी से गाड़ी दौड़ाते हुए वो घर पहुंचा। गुलराना फिजा के घर से आ गई हुई थी। खुद फिजा भी यही मौजूद थी। उसे नींद नहीं आ रही थी, सो इस वक्त इंजेक्शन लगा दिया गया था और उसी के ज़ेर असर सो चुकी थी। करीब ही बाबा और अम्मा भी थे। क्या हुआ था इसे? परेशान हाल, बिखरे बाल, सुर्ख हरासा आंखें। फिजा को उम्र पे बेइंतहा रहम आने लगा। बिल्कुल पागल है ये लड़की, आप नहीं जानते इसका दिमाग कितना ख़राब है। गुल होश में आने के बाद फिजा को सारी बात बता चुकी थी, जिस पे फिजा ने उसे हमेशा की तरह खूब सुनाया, समझाया भी बहुत। वो तो मुसलसल रोए जा रही थी। बिलाखिर नशे के इंजेक्शन ने काम कर दिखाया और वो सो गई। सब कुछ मेरी वजह से हुआ। मैंने गुल पे हाथ उठाया। उमर रूहान सा हो रहा था। आंखें बंद किए लेटे हुए गुल को तके गया। कसूरवार तुम नहीं मेरे बच्चे, मैं हूँ, बाबा ने दुख भरे लहजे में कहा। आप? वो समझ ना पाया। फिजा ने जवाब में गुलेराना की तमाम कैफियत उन लोगों के गोशे गुजार की। वो तमाम ख्यालात जो शादी से पहले उसके थे, वो तमाम बातें जो शादी के बाद हुई, सब कुछ अव्वल से लेकर आखिर तक उमर दराज को कह सुनाया। काश हम मर्द ज़रा से होश से काम दे तो हमारे बच्चों की शख्सियत इस तरह मसक ना हो। जब सब कुछ मेरे पास था, बीवी, बच्चे, घर बार, हंसती मुस्कुराती ज़िंदगी, तो क्या ज़रूरत थी मुझे अपनी ही ज़िंदगी में जहर घोलने की। मैं समझता था शरा ने इजाज़त दे दी है और मैं साहिब हैसियत हूँ,
تو کیوں پیچھے ہٹوں؟ یہ نہ سوچا تھا کہ اس کا اثر باقی افراد پہ کیا ہوگا۔ بابا بہت شرمندہ تھے۔ اماں آنکھیں خشک کر رہی تھی۔ بس بھی کرے سائی، جو نصیب میں لکھا تھا وہی ہوا، اس میں نہ آپ کا قصور نہ کسی اور کا۔ زندگی انہی مسائل کا نام ہے، کبھی خوشی کبھی غم، کبھی سکون کبھی پریشانی، یہ سب زندگی کا حصہ ہے۔ ہمیں زندہ دلی سے انہیں قبول کر لینا چاہیے اور جہاں تک ہو سکے مشکلات سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جو ہونا تھا ہو چکا، اب یہ سوچے کہ آئندہ ایسا کبھی نہ ہو جس سے تکالیف کا سامنا کرنا پڑے۔ عمر فخر سے اپنی حوصلہ مند پھوپھی اور بزدل بیوی کی ماں کو تکے گیا۔ ان کی بات ختم ہونے پہ ان کے قریب آیا اور ہاتھ تھام لیے۔ ساری مضبوطی اپنے دل میں دبا لی۔ پھوپھی اماں تھوڑی اپنی بیٹی کو بھی دی ہوتی، وہ بہت خوف زدہ ہے۔ اب تو تمہیں سونپ دیا ہے بیٹے، بعد از خدا تم ہی ہو، تمہیں کو اسے خوف سے نجات دلانی ہے۔ اماں کی آنکھوں میں التجا تھی، ممتا تھی۔ اس نے ان کا ہاتھ مضبوطی سے دبایا، دھیرے سے مسکرا کر اپنی پوری فرمانبرداری کا یقین دلایا تو اماں نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ عمر سائیں، عمر سائیں، گل کی بڑبڑاہٹ پہ وہ سب اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ ہاں میں آ گیا ہوں گل۔ عمر فوراً بیٹھ کے قریب گیا۔ اماں، بابا اور فضا چلے گئے۔ عمر سائیں، عمر سائیں، وہ نیند میں ہی بڑبڑا رہی تھی۔ تم کہاں ہو؟ کہاں چلے گئے ہو؟ عمر تم سے بچ کے کہاں جائے گا گل؟ اس نے گل کے بالوں میں پیار سے انگلیاں پھیری تو اس نے آنکھیں کھول دی۔ اس پہ نگاہ پڑی تو بے آواز سے سکنے لگی، پھر کچھ دیر بعد بولی، مجھے معاف کر دیں عمر سائیں، میں نے آپ پہ بہتان باندھا۔ وہ تو سب میں کب کا بھول چکا میری جان۔ معافی تو مجھے تم سے مانگنی چاہیے کہ میں نے تم پہ ہاتھ اٹھایا، میں اس سے بھی زیادہ سزا کے مستحق ہوں۔ آنکھیں جھر جھر بہہ رہی تھی۔ ہرگز نہیں، تم تو اتنا پیار کیے جانے کے لائق ہو کہ انسان تمہیں چاہتے پوچھتے سراہتے ہی فنا ہو جائے۔ عمر نے گمبھیر لہجے میں کہا، مجھے پجاری نہیں چاہیے عمر سائیں، اعتبار چاہتی ہوں، ایسی بے خوف زندگی جو میری پچھلی زندگی سے یکسر مختلف ہو۔ تم خواہ مخواہ جلتی کرتی رہی، ایک بار اپنا سمجھ کے سب کچھ کہہ ڈالتی، پھر دیکھتی نا، دیکھو اگر تمہارے بابا کے قصور کی سزا میں تمہیں دیتا ہوں، یہ سراسر بے وقوفی والی بات ہوگی، کیونکہ ایک غم پھپھو اماں کو انہوں نے لگایا، اس سے بڑا گھاؤ میں انہیں لگا دیتا۔ کیا میں اتنا پاگل دکھائی دیتا ہوں کہ یہ بھی نہ سمجھوں تم جتنی بیٹی حنیف شاہ کی ہو اتنی ہی پھوپھی اماں کی بھی ہو؟ تم سوچ کر بتاؤ، اولاد سے زیادہ قریب کون ہوتا ہے، ماں یا باپ؟ اولاد کے دکھ کو زیادہ کون محسوس کرتا ہے، ماں یا باپ؟ وہ محبت سے مخمور لہجے میں اسے سمجھا کیا رہا تھا، زندگی کی روشن راہ دکھا رہا تھا۔ میں نے شاید جذباتی ہو کر کبھی کسی سے یہ سب کہا ہوگا، لیکن دل سے نہیں، کبھی ایسا سوچا بھی نہیں تھا۔ کچھ باتیں ہم بلا وجہ حالات کے تناظر میں کہہ جاتے ہیں، تو مجھے اس کے لیے معاف کر دینا۔ عمر نے بہت محبت سے گل کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا تو جیسے خوف کے بادل چھٹنے لگے۔ آنکھوں کے راستے تمام وہمیں گل کے آنسو بن کے بہتے چلے گئے۔ دھڑکنیں انوکھے سر گنگنانے لگی، سانسیں راگنی گانے لگی۔ وہ کھلے اور صاف الفاظ میں عمر کے سامنے اعتراف کر رہی تھی، آج سے پہلے کی زندگی تو توہمات اور شکوک و شبہات میں ضائع کر دی، لیکن عمر سائیں، لیکن اپنی باقی کی تمام عمر تمہاری سدا بہار محبت کی چھاؤں میں بسر کرنا چاہتی ہوں۔ اور عمر نے جواب میں اس کے ماتھے پر مہر تصدیق ثبت کر دی تھی۔